بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اپنے چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور یہ جو ایونٹ ہے گلگت بلتستان میں، جو ہے نا اپریل یا مئی کے مہینے میں، مارچ اپریل مئی، ان تین ایام میں ہوتا ہے۔ واٹر چینل کی صفائی مرمت، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خدا کے نام پہ جو ہے نا ایک جانور ذبح کیا جاتا ہے، اور جہاں سے واٹر چینل نکلتا ہے ادھر کسی جگہ ہر محلے کے جو کمیٹی کے افراد ہیں وہ ایک تقریب کا انعقاد کرتے ہیں، جس میں گوشت جو ہے وہ اس کو پکایا جاتا ہے، اس کے بعد پھر اس کو تقسیم کرتے ہیں اس کا شوربہ اور گوشت۔ یہ ہمارے گاؤں نومل کے فیمس ایکٹر ہیں نیت خان نوملی، جو اس قدیمی جو ثقافت ہے ہمارے کلچر کا ایسے، اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ انہی تقریبات کی وجہ سے، ان کے صدقات اور ان کے جو ہیں وہ کرامات کی وجہ سے، اور یہ بالٹی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر ہم جو گوشت اور وہاں سے جو ہے نا وہ سوپ لیتے ہیں، انہی کی وجہ سے جو ہے نا ابھی تک ہمارے گاؤں میں پانی کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ الحمدللہ پانی کی فراوانی اور پھر پانی کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ تو نیت خان نوملی کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے بزرگوں کی ایک اچھی روایت ہے، جس کو ہر حال میں جو ہے وہ قائم و دائم رکھنے کی ضرورت ہے، اس کو جاری رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے جو اچھے رسم و رواج ہیں، ثقافت ہیں بزرگوں کی طرف سے، وہ آگے مینٹین ہو سکیں۔ اس دوران پھر جو گاؤں کے ولنٹیئرز ہوتے ہیں جوان، وہ کول کی صفائی کرتے ہیں۔ کول کے اندر یہ دیکھیں پتھر جو آئے ہوئے ان کو ہٹاتے ہیں، اور جتنی بھی رکاوٹیں ہوتی ہیں ان کو جو ہیں وہ ہٹا کے پانی، بہرحال اس کا فلو جو ہے وہ کنٹینیو کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین اپنا فیڈ بیک ضرور دے دیجیے گا اس وی لاگ پہ۔ تو خدا آپ سب کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔